وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت پارٹی رہنماؤں کا مشاورتی اجلاس جاری تھا کہ اسی دوران زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم کو سیکیورٹی حکام نے میٹنگ آفس سے باہر آنے کا کہا، لیکن عمران خان اپنی نشست پر بیٹھے رہے اور کہا کہ زلزلہ تو آ رہا ہے، اب کیا کر سکتے ہیں۔ زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوتے ہی اجلاس کے دوران وفاقی وزراء نشستوں سے کھڑے ہو گئے، لیکن وزراء وزیراعظم کو نشست پر برازمان دیکھ کر دوبارہ بیٹھ گئے۔